قال صلى الله عليه فجاء يا رسول ہر بھر کے تھے او دیاں باتاں لکھیاں
Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال الله تعالى بالقرآن المجيد والفرقان الحميد: فأوحى إلى عبده ما أوحى. صدق الله العظيم. میرے نہایت عزیز و قار واجب الاحترام بزرگوں دوستو بھائیو، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج آپ کے اس سالانہ پروگرام میں جو عزیز نے آیت کریمہ تلاوت کی ہے سورہ نجم کی 27 پر، یہ آیت کریمہ موجود ہے. آج تھوڑا سا آپ کو تعارف کروانا چاہتا ہوں کہ جو عزیز کی کتاب صراط المقربین جو کہ چھپ گئی ہے، اس کی بائنڈنگ ہونی ہے، جلد ہونی ہے، 28 مئی عرس مبارک پہ، سالانہ عرس مبارک پہ انشاءاللہ وہ آپ کے سامنے پیش کی جائے گی. صراط المقربین جلد اول، حب الہی مع المحبوب الہی. یہ آیت کریمہ بھی اس آیت اس قرآن اس کتاب میں موجود ہے. فاوحى الى عبده ما اوحى. پھر رب تعالیٰ جل شانہ نے اپنے محبوب سے راز و نیاز کی باتیں کی. سبحان اللہ. چونکہ رب انسانوں میں سے تو نہیں ہے، تو رب تو وحی کے ذریعے سے کلام فرماتا ہے، تو پھر وحی نازل فرمائی اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اپنے محبوب پر، جو وہی نازل فرمائی، جو علم کی باتیں عطا کی. اب یہاں پہ رب تعالیٰ جل شانہ خود ہی فرما رہا ہے کہ میں نے اپنے محبوب سے راز و نیاز کی باتیں کی. راز و نیاز کی باتیں، اور راز و نیاز کی باتیں کس سے ہوتی ہیں؟ جو بڑا ہی قریب ہو، جو بڑا ہی پیارا ہو، جو بڑا ہی محبوب ہو، جس جیسا اور کوئی نہ ہو، اس سے راز و نیاز کی باتیں ہوتی ہیں. یہ کتاب صراط المقربین میں بھی ہم وہ آیات لے کے آئے ہیں کہ رب تعالیٰ جل شانہ نے اپنے محبوب سے پیار کی باتیں، راز و نیاز کی باتیں، دل جوئی کی باتیں، حوصلہ افزائی کی باتیں، کفار کو زیر کرنے کی باتیں، آپ کو کامیاب کرنے کی باتیں، آپ کو عروج عطا فرمانے کی باتیں، آپ کو انبیاء کا سردار ثابت کرنے کی باتیں، وہ ساری الحمدللہ چیز اس کتاب میں لے کے آیا ہے. صراط المقربین جلد اول، اور بھی بہت ساری آیات قرآنی موجود ہیں. یہ کتنی اعلیٰ درجے کی بات ہے کہ کسی نبی کو اللہ کریم نے اپنے کریم نہیں بلایا، اپنی بارگاہ کا دیدار اور سیر نہیں کروائی جسم کے ساتھ، کسی نبی کو معراج نہیں ہوا. ویسے تو جو قلبی کیفیت ہے اس کے مطابق اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا کہ قلب المؤمن رسول اللہ تعالیٰ، کہ مومن کا جو دل ہے وہ اللہ تعالیٰ کا عرش ہے. قلبی قربت، قلبی وصل ہو تو ہر نبی کو اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے، لیکن رعائن ہی بذات جسم اور ذات کے ساتھ، جسم اور روح کے ساتھ اپنا قرب کسی نبی کو عطا نہیں کیا، کیونکہ کوئی اس کا متحمل ہی نہیں، کوئی اس کا. اب آپ سوچیں کہ نبی معصوم گناہ سے پاک، تو اس کا متحمل کیوں نہیں ہو سکتے؟ رب تعالیٰ جل شانہ نے تو پھر فرمایا نا کہ جب موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا، کیا کہا؟ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ لَعَلَّكُمْ جب تک تیرے رب کو ظاہر نہیں دیکھ لیں گے. اللہ تعالیٰ جل شانہ فرماتا ہے کہ میں نے اپنی تجلی کا کچھ حصہ جب ان کے اوپر پھینکا تو سارے کے سارے
مر گئے سارے کے سارے کیا ہوا پھر سنما بات سنا سنما بات سنا کم من بعد موت سنما بات سنا سنما بات سنا کم من بعد موت پھر ہم نے تمہارے مرنے کے بعد تمہیں زندہ کیا قرآن میں رب نے فرمایا کہ مر گئے رب کی زندہ اتنی سارے کے سارے مر گئے موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے اور یہ کیسی بات ہے کہ اپنی بارگاہ کا قرب بھی عطا فرمایا اپنے سامنے بٹھا کے پیاس سے راز و نیاز کی بات کیسی محبت اللہ تعالیٰ کی اپنے حبیب سے اور یہ کتاب ترتیب دینے کا مقصد بھی یہی تھا کہ بہت سارے لوگوں نے مختلف ممالک میں مختلف سوالات کیے تو اس کے ذمن میں نجیز نے یہ کتاب ترتیب دی ہے صراط المقربین جلد اول شاعر مصطفیٰ علیہ السلام سے اس کا تعلق ہے اور انشاءاللہ جو ایک مرتبہ پڑھ لے گا پھر بات عقیدہ نہیں رہے گا کیونکہ اس میں حق بیان ہوگا قرآن بیان ہوگا حدیث بیان ہوگا 130 سے زیادہ بلکہ 150 کے قریب قرآنی آیات ہیں 150 کے قریب کیا ہے قرآنی آیات جو اللہ کے حبیب علیہ السلام کے ساتھ محبت کا اظہار کرتی ہیں اور 260 کے قریب حدیثیں ہوئے اور اس کتاب میں نتیز یہ بھی حدیث لایا ہے کہ جبرائیل تمہاری کتنی عمر ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے تو یہ علم نہیں ہے کہ میری کتنی عمر ہے لیکن مجھے اتنا یاد ہے ایک ستارہ ایک نوری ستارہ ایک قطب ستارہ چوتھے حجاب میں سحر ہوتا ہے اور وہ 70,000 سال بعد ظاہر ہوتا ہے اور میں نے وہ 72,000 مرتبہ دیکھا اتنی مرتبہ دیکھا تو جواب دینے والے پھر کون ہیں بیان کرنے والے جبرائیل امین علیہ السلام اور جواب دینے والے مقصود کائنات اللہ کے محبوب فرمایا جبرائیل قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے میں ہی وہ ستارہ ہوں اس حدیث کو بھی نچیز اس کتاب میں لائے اور پھر وَرَفَعَنَا لَكَ ذِكْرَكَ فِي زُمْرَةٍ وَرَفَعَنَا لَكَ ذِكْرَكَ یہ آیت بھی لائے اس کی تفسیر اور تشریح بھی لائے ہوں ساتھ کیا وَرَفَعَنَا لَكَ ذِكْرَكَ جب یہ آیت قیمہ نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل اللہ تعالیٰ جللہ شانو کی بارکہ میں جا کے یہ عرض کرنا کہ یا الہ العالمین اس آیت کا ذرا مفہوم بیان فرما دیجئے جبرائیل علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ کی بارکہ میں جواب کیا ملا کہ اے جبرائیل میرے محبوب سے جا کے یہ کہہ دو کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے محبوب جس جگہ پر میرا ذکر ہو میرے محبوب ہم نے آپ کا ذکر آپ ہی کے لیے بلند کر دیا اے تکبیر اے رسالت یا رسول اللہ اے تحقیق اے حیدری تاجدار ختم نبوت زندہ باد اب یہ ہے کہ فرمانے والا کون اللہ تعالیٰ جل شانہ کے میرے محبوب جہاں پر میرا ذکر ہوگا وہاں پر آپ کا بھی ذکر ہوگا تو قرآن کی آیت سے سمجھا سبحان اللہ امام السماوات و ما فی الارض جو کچھ زمین و آسمانوں میں ہے اللہ تعالیٰ جل شانہ کی تصویر بیان کرتا اس کا مطلب یہ ہوا کہ پہاڑوں نے اللہ کا ذکر کیا تو وہاں کے گاؤں کے اللہ کے حبیب کا بھی ذکر ہوا سمندر کی مچھلیوں نے اللہ کا ذکر کیا تو وہاں کے اللہ کے حبیب کا بھی ذکر ہوا آسمان کے ستاروں نے اللہ کی تسبیح بیان کی تو وہاں پہ اللہ کے حبیب کا بھی ذکر ہوا ملائکہ نے اللہ تعالیٰ جل شانہ کی حمد و ثنا بیان کی تو وہاں پہ اللہ کے حبیب کا بھی ذکر ہوا گویا کہ 7,00,000 قسم کی مخلوق جس جگہ جس مقام پر اللہ کا ذکر کر رہی ہے وہاں پہ اللہ کے حبیب کا بھی ذکر ہو رہا ہے اللہ کے حبیب کا بھی ذکر ہو رہا ہے بات سمجھ جا رہی ہے یہ ساری چیزیں اس کتاب میں لے کے آئے اور پھر یہ ہے کہ یہ بھی قرآن میں موجود ہے
کہ اگر تم سمندروں کو بطور سیاہی استعمال کر لو درختوں کو بطور قلم استعمال کر لو تو یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی لیکن میری شانے میری سمات میرے کمالات میرے علم کی باتیں ختم اس کا مطلب یہ ہوا کہ راوی دریا کے پانی سے یا دریا یہ نہر جو میاں میر کی نہر ہے اس سے اللہ کی صفات لکھنی شروع کریں کتنی کو لکھی جائیں گی سبحان اللہ بتائیں نا کتنی کو لکھی جائیں گی تو جہاں اللہ کی صفات لکھی جائیں گی وہاں پہ اللہ کے حبیب کی صفات بھی لکھی جائیں گی وہاں پہ اللہ کے حبیب کا بھی ذکر ہوگا کیونکہ یہ رب کا فیصلہ ہے کس کا فیصلہ ہے رب کا فیصلہ ہے اس چیز کو بھی نہ چیز اس کتاب میں لے کے آیا ہے اس کی وضاحت بھی کتاب میں کی گئی ہے تو گویا کہ رب تعالیٰ جل شانہ نے جتنا آپ کا رتبہ بلند فرما دیا مقام بلند فرما دیا آپ کو عزت عطا فرمائی آپ کو رفعت عطا فرمائی آپ کو شان عطا فرمائی آپ کو فرشتوں میں عزت عطا فرمائی 7 لاکھ قسم کی مخلوق نے آپ کو عزت عطا فرمائی 7 لاکھ قسم کی مخلوق کا آپ کو نبی بنایا جب 7 لاکھ قسم کی اربوں قسم کی یعنی اربوں کی تعداد میں مخلوق رب کا ذکر کرتی ہے تو وہاں پہ اللہ کے حبیب کا ذکر بھی ہوتا ہے اللہ کے حبیب کا بھی ذکر ہوتا ہے میں قرآن کی